السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک بھائی نے بڑا انٹرسٹنگ سوال کیا ہے کہ کیا ہم فلسفہ پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ بعض لوگ فلسفہ پڑھنے سے منع کرتے ہیں. تو کیا اسلام میں بحیثیت مسلمان کے فلسفہ پڑھنے کی اجازت ہے یا نہیں؟ سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے. تو دیکھیے جناب، اب اس میں آپ پہلے یہ سمجھیں کہ فلسفہ ہے کیا، جس کو انگریزی میں فلسفی کہتے ہیں. فلسفی یہ ہے کہ یہ ایکچولی گریک زبان کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے وزڈم سے پیار کرنا، اور ایسا کرنے والے کو فلسفر کرتے ہیں. تو فلسفر وہ شخص ہوتا ہے جو وزڈم یعنی حکمت سے پیار کرنے والا ہوتا ہے، یہ اس کا لفظی معنی ہے. لیکن گریک فلسفے میں بعض فلاسفہ ایسے گزرے ہیں جن کے عجیب و غریب عقائد تھے. مثال کے طور پہ ارسطوٹل، جسے ارسطو کہتے ہیں، اس کا یہ ماننا تھا کہ وہ لوگ جو فلسفی ہوتے ہیں یا فلاسفہ سے تعلق رکھتے ہیں، وہ اپنے سوچ بچار سے اس مقام تک پہنچ جاتے ہیں جہاں تک ایک پروفٹ بھی نہیں پہنچ پاتا، کیونکہ پروفٹ امیجنیشن کرتا ہے. تو معاذ اللہ اس قسم کے جو خیالات تھے فلاسفہ کے، انہوں نے بہت سارے لوگوں کو گمراہ کیا. اسی وجہ سے پہلے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ انسان اپنے دین میں، اپنے عقیدے میں پختہ ہو، اور وہ یہ جانتا ہو کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. پھر اگر فلسفے کو پڑھا جائے تو آپ اس میں یہ فرق کر سکتے ہیں کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. جہاں تک فلسفے کا تعلق ہے، اس کو امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے کئی اقسام میں بانٹا ہے. دیکھیں، فلسفے کے بغیر زندگی کی کوئی بھی برانچ نہیں چل سکتی. ہر جگہ آپ کو فلسفہ ضرور ملے گا، اور کیونکہ فلسفہ حکمت سے جنم لیتا ہے، اس کی روٹ میں وزڈم موجود ہے، اور دین اسلام بھی ہمیں وزڈم کے بارے میں قرآن کریم میں تعلیم ملتی ہے کہ جب اللہ عز و جل نے اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بصورت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے انٹروڈیوس کیا، تو ابراہیم علیہ السلام کی دعا میں چار عناصر تھے کہ ایک، کہ اے اللہ یہ وہ شخص ہو جو تیری آیتیں پڑھ پڑھ کے لوگوں کو سنائے، یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم، اور ان کی تعلیم کرے کس چیز کی، کتاب کی، اور ساتھ ساتھ والحکمہ اور حکمت کی، ویزکیہم اور ان کا تزکیہ بھی کرے. تو اس دعا میں حکمت کے الفاظ موجود ہیں. اب حکمت سے مراد کیا ہے، اس میں علماء کا اختلاف ہے. بعض کہتے ہیں کہ حکمت سے مراد سنت نبوی ہے اور بس. بعض کہتے ہیں کہ نہیں، حکمت سے مراد دین میں کی فہم ہے، فقہ کی فہم ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں، اس سے مراد معرفت ہے. اور معرفت کا جو سلسلہ ہے وہ چلتا اور کھلتا حکمت کے باب میں ضرور ہے، کیونکہ انسان معرفت کے لیے سوچ بچار بھی کرتا ہے اور بہت سارے ایسے معاملات سے گزرتا ہے جس سے پھر وہ معرفت تک رسائی حاصل کرتا ہے. تو معرفت تک پہنچنے کے لیے حکمت کا دروازہ ضرور کھٹکھٹانا پڑتا ہے، لیکن اس کھٹکھٹاہٹ میں اس بات کا ہمیشہ خیال رکھا جائے گا کہ جو چیز قرآن اور سنت کے مطابق ہے وہ لی جائے گی، فقہ کے قانون کو نہیں توڑا جائے گا، اور پھر معرفت کی دہلیز پر قدم رکھ کر آگے بڑھا جائے گا. تو فلاسفہ جو ہیں وہ مسلمانوں میں بھی پیدا ہوئے اور غیر مسلموں میں بھی پیدا ہوئے. فلسفہ ایک سبجیکٹ کے طور پر بالکل پڑھا جا سکتا ہے، اگر آپ اپنے عقیدے کو خراب نہ کریں. مثال کے طور پہ یہ فلسفہ ہی ہے جو اس بات کو بیان کرتا ہے جسے ایک شاعر نے شعر کی صورت میں ڈھالا ہے کہ نہیں ہے تو تو پھر انکار کیسا، نہیں ہے تو تو پھر انکار کیسا، نفی بھی تیرے ہونے کا پتہ ہے. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ فلسفہ ہی ہے جس نے نیگیشن سے ایک ایسی چیز نکالی جو پازیٹیو ہے. اچھا، فلاسفہ جو ہیں، جس کو امام غزالی نے ڈیوائیڈ کیا، انہوں نے کہا دیکھیں جی، فلسفہ ایک برانچ ہے اس کی جس کو آپ کہتے ہیں ریزننگ.
کسی بھی چیز کو ریزن کر کے اس تک پہنچنا. اسی طرح وہ کہتے ہیں فلسفے کی ایک برانچ ہے الجبرا, جیومیٹری, یہ بھی وہ کہتے ہیں فلسفے کی ایک برانچ ہے جس طرح کے لاجک ہے. اسی طرح وہ مزید برانچز بھی بیان کرتے ہیں. تو فلسفہ ہے وہ ہر فیلڈ کی گھٹی میں آپ کو فلسفہ ملے گا. جہاں کہیں دو رائے ہوں گی تو ہر رائے کو سپورٹ کرنے کے لیے ہم فلسفے سے ہی مدد لیں گے. تو فلسفہ وزڈم ہے, اور وزڈم جو ہے وہ ایک مسلمان کے لیے وہی چیز وزڈم کہلائے گی جو قرآن اور سنت کے مطابق ہو, نہ کہ ان سے ٹکراتی ہو. تو فلسفہ پڑھنے کی اجازت ہے, اور جس طرح آپ فلسفہ اگر پڑھیں گے تو ہی آپ دیگر فلاسفہ سے بحث مباحثہ بھی کر سکتے ہیں جو حق پر نہیں ہیں. اگر آپ فلسفہ پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ہے کیا, تو پھر آپ ان سے کیسے بات کریں گے جن کا یہ میدان ہے. اس لیے تعلیم وہی جائز ہے جو قرآن اور سنت کے مطابق کو نہ کہ ٹکراتی ہو, اور یہ علم فلسفے کا علم قرآن اور سنت کے خلاف نہیں ہے. اس میں بعض ایسے عناصر ہیں جو خلاف ہو سکتے ہیں, اس لیے اس علم کے حصول میں مسئلہ نہیں ہے, اس کی امپلیمنٹیشن اور فہم میں آپ کو خیال رکھنا ہوگا. بہرحال فلسفہ ایک بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ آف سوسائٹی ہے. ایک زمانے میں شاید ہو سکتا ہے انتشار اتنا زیادہ پھیلا ہو کہ علماء کی کسی جماعت نے اس کا حاصل کرنا منع کر دیا ہو, بلکہ بعض کتابوں میں میں نے ایسے ایسے علماء کے نام بھی پڑھے ہیں, چاہے وہ شافعی مسلک کے ہوں, حنفی مسلک کے ہوں, مالکی مذہب مسلک کے ہوں, یا پھر حنبلی, شافعی, مالکی, حنفی, ان میں سے چاروں مسالک کے علماء جو ہیں ان میں سے بعض میں نے نام ایسے دیکھے ہیں جن کے نزدیک فلسفے کا علم وہ کہتے ہیں کہ غیر شرعی علوم میں سے ہے. حالانکہ اگر آپ دیکھیں زندگی کے ہر زاویے میں فلسفہ آپ کو ملے گا اگر اس کی وہی تشریح رکھی جائے جو اس کی اوریجنل تشریح ہے, چاہے جنگ کا میدان ہو کہ کلاس روم ہو, چاہے حکومت چلانے کے معاملے مسائل ہوں, یا کوئی تقریر ہو, کوئی ڈیبیٹ ہو, کسی کو کنونس کرنا ہو, ان تمام معاملات میں آپ کو فلسفہ یعنی کہ فلسفی کی مدد لینی ہوگی. امید کرتا ہوں کہ اس سوال سے آپ کو آپ کا جواب مل گیا ہوگا. لیکن ساتھ ہی ساتھ بعض لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ دیکھو فلسفی کو بحث کے اندر خدا ملتا نہیں, ڈور کو سلجھا رہا ہے اور سرا ملتا نہیں, کہ خدا کے معاملے میں فلسفی گھومتا پھرتا رہتا ہے, ہدایت نہیں ملتی اس کو کیونکہ وہ صرف عقل کے گھوڑے دوڑا رہا ہوتا ہے. اس لیے عقل کے گھوڑوں کو اگر ایمان کے تحت لایا جائے تو پھر اس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے, ورنہ گمراہ ہونے کے امکانات بہت بڑھ جاتے ہیں. بہرحال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.